민간한 여러 말. 아, 미스터. مختلف علاقوں کے اندر جیسا کہ آج دن میں 4 بجے کھلی چکی بلدی گزر جمالی کنٹے کے اندر وہاں پر ایک پیدل دوڑا اس کے بعد ابتدائی کی جانب سے قریب عوام کے درمیان میں بلینکٹس وغیرہ ڈسٹریبیوٹ عمل میں آئے اسی طریقے سے آج گولکنڈہ بلدی ڈویژن کے اندر ابتدائی پرائمری یونٹس کا آفس کا افتتاح عمل میں آیا جہاں پر مچھل پورے کے مجلس کے تمام نوجوان وہ سینئر لیڈرس اور بستی کے بزرگ حضرات جہاں پر اپنی زیر نگرانی میں پرائمری ابتدائی کا آج افتتاح عمل میں آیا انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر اور کئی ایسے بلدی ڈویژنس ہیں جہاں پر تمام حالات کو دیکھتے ہوئے ہر جگہ مجلس کے جہاں پر بھی ضرورت ہے ابتدائی کی اس کا انشاءاللہ وہاں پر نئی تشکیل دی جائے گی اور اس طریقے سے آج یہاں پر جو سنچن پورا ہمارے نوجوان اور مٹی بھائی کے اور یہاں کے مسلم جتنے بھی نگرانی ہیں ابتدائی کا آپ اس کا افتتاح عمل میں اور اس پروگرام کے اندر تمام نوجوان اور اسی علاقے کارپوریٹر نمائندہ کارپوریٹر اور گولکنڈہ نمائندہ تمام پروگرام کے اندر اور اس کے ذریعے اپنے کاروان کے لوگ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں.